یاسه آب بود ها میخواد یوت با اونی برای بیده ما آوری کش کنم زان می ناگ می کیا پرواشون کیا پرواش ساتھیو السلام علیکم میں اس وقت تار شریف میں ہوں جو یہاں کا پاور ڈپارٹمنٹ کا جو آفس ہے تو میں یہاں پہ کسی کام کے سلسلے میں آیا تھا اور یہاں پہ مجھے ایک بہت ہی غریب انسان ملے علی محمد وان شمس نام علی محمد وانی ان کا نام ہے یہ بہت ہی غریب ہے بزگو نلناگ میں رہتا ہے مجھے پتا ہے یہ اس کی حالت بہت خراب ہے اس کا بچہ بھی جو ہے مینٹل پیشنٹ ہے وہ تو ہاں جی نام محمد عاقل میں جس مالک سے میں نے اس کا بیٹا جو ہے ہیز مینٹلی انساؤنڈ مینٹلی انساؤنڈ کے نام اگریمنٹ بنایا گیا ہے اور اس کی منتھلی فیس ہے 680 روپے ہی لیوز انڈر بلو دا پاورٹی لائن سرکار کی ایمنیسٹی سکیم ہوتی ہے جس میں وہ انٹرسٹ معاف کر سکتی ہے ایسے لوگوں جو غریب ہوتے ہیں بہت زیادہ اس کو تقریباً 5082 روپے 5082 روپیز ہے اس کو اسے پور میں ایک لیمپ جلاتا ہے یہ اگر سرکار نے ایمنیسٹی سکیم رکھی ہے اس کا فائدہ ان جیسے لوگوں کو علی وانی جیسے لوگوں کو ملنا چاہیے میں چاہوں گا کہ جو یہاں کے ایڈبلی صاحب ہے ایگزن صاحب ہے اور پی ڈی ڈی کے جو باقی جو سینئر آفیسرس ہیں مسرت صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اس کا نوٹس لے کیا اپیل چھو کران سب بوچ ہاں میں کھجا یوت با اوہی پھر اپی دا ہے وہاں اوڑی کوش کنم زان میں ناگ میں کیا پرواشن کیا پرواشن انشاءاللہ انشاءاللہ اپیل کرا میں اپیل کرتا ہوں پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ایڈبلی تاری شریف ایگزن ہمارے جو بڑگام کے ہیں ہمارے ایم ڈی صاحب مسرت صاحب ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا میں لالا صاحب سے بھی گزارش کروں گا جو ہمارے ایس سی صاحب ہیں کہ وہ اس کا نوٹس لیں تھینک یو سو مچ بس